اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین دنیا میں لاکھوں شہر آباد ہیں ان میں سے بہت سے شہر انتہائی قدیم ہیں ان قدیم شہروں کی تاریخ اپنے اندر بہت سی داستانیں سمیٹے ہوئے ہے میں ساجد بٹی اور آپ دیکھ رہے ہیں ہماری سیریز داستان شہر اور آج ہم آپ کے لیے لے کر آ رہے ہیں جن نرزیر ریاست سوات کی تاریخ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ ریاست سوات کب وجود میں آئی اس ریاست کے عروج و زوال کی مکمل داستان کیا ہے ریاست سوات پر کس نے کب کب حکمرانی کی اور یہ ریاست پاکستان میں کب اور کیسے شامل ہوئی اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آ رہی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور مزید معلوماتی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے ناظرین پاکستان کے شمال میں واقع وادی سوات اپنے اندر قدرتی حسن کے بے شمار شاہکار لیے ہوئے ہیں اسے پاکستان کا سویزر لینڈ بھی کہا جاتا ہے کسی زمانے میں سوات ایک خود مختار ریاست تھی ریاست سوات کا کل رقبہ آٹھ ہزار دو سو پچاس کلو میٹر تھا ریاست سوات کی تاریخ ہزاروں سال قدیم ہے زمانہ قدیم میں اس کو اڈیانہ کہا جاتا تھا بعض مورخین کے نزدیک اڈیانہ ایک الگ خطہ ہے مگر اکثر مورخین اس کے قدیم نام اڈینا پر متفق ہیں سوات زمانہ قدیم میں بدھ مت کا مرکز اور ایک انتہائی مقدس مقام تھا چائنا اور تبت سے بڑی تعداد میں بدھ مت کے ماننے والے اس خطے میں زیارات کے لیے آیا کرتے تھے سوات پانچ سو بائیس قبل مسیح میں فارس یعنی ایران کے حاکم دارا کی سلطنت کا حصہ تھا سن تین سو چھبیس قبل مسیح میں جب سکندر اعظم نے ہندوستان پر حملہ کیا تو وہ بھی سوات کے راستے ہی ہندوستان میں داخل ہوا اور اس نے کچھ عرصہ یہاں پر قیام بھی کیا تین سو چوبیس قبل مسیح سے دو سو ستانوے قبل مسیح تک چندر گپت موریا نے یہاں حکمرانی کی اور یہ موریا سلطنت کا حصہ رہا اسی زمانے میں چندر گپت موریا نے بودھ مت مذہب اختیار کیا اور یہ علاقہ بودھ مت کا مرکز بن گیا اس کے بعد اشوکا کی وفات کے بعد بودھ مت کمزور ہوتا چلا گیا اور ہندوؤں نے تبلیغ شروع کر دی اور آہستہ آہستہ اپنی چھوٹی چھوٹی راجدھانیاں قائم کر لیں کی مقدس کتاب رگ وید میں بھی اس خطے کا نام سواستو ملتا ہے جس کا مطلب شفاف پانیوں کی سرزمین کشان خاندان نے چار سو سال تک اس خطے پر حکمرانی کی اس کے بعد چائنا کے وائٹ ہونز نے اس خطے پر قبضہ کر لیا اور پانچویں صدی تک اس خطے میں حکمرانی کی اس کے بعد چھ سو پینسٹھ عیسوی سے لے کر چھ سو بائیس عیسوی تک بدھ مت کے ماننے والوں کی ترک شاہی نے یہاں پر حکمرانی کی جن کا دارالخلافہ کابل میں تھا ترک شاہی کی حکومت کے خاتمے کے بعد آٹھویں صدی عیسوی میں ہندو شاہیہ کی حکومت یہاں پر قائم ہوئی جو سن آٹھ سو بائیس عیسوی سے دس سو چھبیس عیسوی تک موجود رہی گیارویں صدی کے اغاز میں محمود غزنوی نے ہندوستان پر حملہ کیا تو وہ بھی وادی سوات کے راستے ہی تان میں داخل ہوا بارویں صدی عیسوی میں شہاب الدین غوری نے اس علاقے پر قبضہ کرنے کی کوشش کی لیکن وہ اس میں ناکام رہا پندرہ سو سولہ عیسوی میں مغل سلطان شہنشاہ بابر نے اس خطے پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تو مقامی قبائل نے اس کی شدید مزاحمت کی اور بابر کو بھی یہاں پر کامیابی حاصل نہ ہوئی بابر کے بعد سن پندرہ سو انیس عیسوی تک اس خطے پر تاج حکمرانی رہی جب پندرہ سو انیس عیسوی میں یوسف زئی پشتون قبائل نے ملک احمد خان کی قیادت میں ایک طویل جنگ کے بعد اس خطے پر قبضہ کر لیا ناظرین یہ بات آپ کے لیے کا باعث ہوگی کہ اس خطے میں بہت سے حملہ آور آئے مگر کوئی بھی پائیدار حکومت یہاں پر نہ بن سکی بعد ازاں جدید سوات کی تاریخی دور کا آغاز ہوتا ہے یہ دور سوات کے ایک مذہبی گروہ آخون سے شروع ہوتا ہے جو کہ اسلام کے ماننے والے تھے سن 1849 سو عیسوی میں سوات ایک اسلامی ریاست میں ڈھل گیا جب سید اکبر شاہ ریاست کا حاکم اور والی بنا اس کی حکومت کو شریعت اسلامی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے اس دور میں شرعی احکامات نافذ ہوئے اسلامی عدالتی نظام یعنی قاضی کا نظام متعارف کروایا گیا سید اکبر شاہ کے بعد اخون عبدالغفار یا عبدالغفور المعروف سیدو بابا کی حکمرانی قائم ہوئی پھر سید عبدالجبار شاہ اس کے بعد مینگل عبدالودود کو حاکم بنایا گیا اس کے بعد مینگل عبدالحق جہاں زیب اس ریاست کے آخری حکمران اور والی بنے سن انیس سو چھبیس عیسوی میں برطانوی سرکار نے ریاست سوات کو ایک خود مختار ریاست تسلیم کر لیا سوات میں مقیم لوگ زیادہ تر زئی گجر اور کوستانی قبائل سے تعلق رکھتے ہیں یہاں کے لوگ اکثریتی طور پر پشتو گوجری توروالی اور کوہستانی زبان بولتے ہیں سوات کے اندر بہت زیادہ تاریخی نوادرات اور آثار بھی موجود ہیں یہاں پر پچاس سے زائد آثار قدیمہ موجود ہیں ایک اندازے کے مطابق ابھی تک تقریباً دس فیصد آثار قدیمہ ہی دریافت ہو سکے ہیں جن میں کلے بدھا کے مجسمے سٹوپے، سکے برتن اور زیورات بھی شامل ہیں پوری دنیا میں بدھا کا دوسرا سب سے بڑا مجسمہ بھی سوات میں موجود ہے ریاست سوات کے حاکم کو مختلف ادوار میں امیر شریعت بادشاہ اور والی کے ٹائٹل سے بھی پکارا جاتا رہا ریاست سوات پر حکمرانی کرنے والے عمرہ کی تفصیل کچھ یوں ہے سن اٹھارہ سو انچاس عیسوی سے اٹھارہ سو عیسوی تک سید اکبر شاہ مئی اٹھارہ سو سے اٹھارہ سو اٹھتر تک اخون عبد الغفور المعروف سیدو بابا اٹھارہ سو سے انیس سو اٹھارہ تک اس سلطنت پر کسی قسم کی کوئی باقاعدہ حکومت قائم نہ رہی ستمبر سن انیس سو اٹھارہ تھا انیس سو انچاس بینگل عبد آل المعروف بادشاہ صاحب کی حکمرانی رہی دسمبر سن انیس سو انچاس تھا اٹھائیس جولائی انیس سو تک مینگل عبد الحق جہازیب یہاں کے والی رہے سن انیس سو سے انیس سو تک ریاست سوات پاکستان کے ساتھ الحاق کی صورت میں چلتی رہی اس کے بعد اٹھائیس جولائی سن انیس سو کو یاحیہ خان کے دور میں ریاست سوات کو پاکستان میں باقاعدہ طور پر ضم کر لیا گیا اور سوات خیبر پختون کا ایک ضلع بن گیا ناظرین تحریک آزادی پاکستان اور اس کے بعد اس خطے کے لوگوں نے پاکستان کی محبت اور قربانیوں میں اپنا لازوال اور بے مثال کردار ادا کیا ریاست سوات کے دوسرے حکمران اخون عبدالغفار یا عبدالغفور المعروف سیدو بابا نے تمام یوسف زئی قبائل کو متحد کیا انہوں نے اپنی فوج بنائی اور انگریز سرکار کے خلاف منظم جد و جہد کی اور ان انگریزوں کے پاؤں سوات کی سرزمین پر نہ جمنے دیے اخون سیدو بابا کو سوات کے اندر ایک صوفی درویش بزرگ کا درجہ حاصل ہے ان کے نام پر ہی سوات کے ایک انتہائی خوبصورت مقام کا نام سیدو شریف رکھا گیا سیدو بابا کے زمانے میں سیدو شریف ریاست سواد کا دار الحکومت بھی تھا سوات کے اندر سے گزرتا ہوا سب سے بڑا دریا بھی دریائے سواد کے نام سے منصوب ہے ناظرین اب آتے ہیں آج کے سواد کی طرف سوات پاکستان کے انتہائی خوبصورت علاقوں میں شامل ہے طالبان کے زمانے میں اس خطے میں بہت زیادہ قتل و غارتگری ہوئی اور خوف کا ماحول تھا یہ علاقے طالبان کا مرکز سمجھے جاتے تھے مگر اب یہ خطہ دوبارہ امن کی طرف مکمل طور پر لوٹ چکا ہے سوات کے باسی انتہائی ملنسار اور محبت کرنے والے ہیں مہمانوں کی آو بھگت اور مہمان نوازی وہ انتہائی خندہ پیشانی کے ساتھ کرتے ہیں سوات کو پاکستان کا سویزر لینڈ بھی کہا جاتا ہے اس لیے پوری دنیا سے لوگ اس علاقے میں سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں سوات کے مشہور تفریحی مقامات میں مالم جببہ، اوشو کلام کمراٹھ ویلی جاروگو واٹر فال الپائن لیک الپائن میڈوز وغیرہ انتہائی نمایاں ہیں ناظرین اگر آج تک آپ نے سوات کی سیر نہیں کی تو ہم ضرور آپ کو ریکمینڈ کریں گے کہ آپ اس جن نظیر وادی کی سیر کو آپ ضرور جائیے اور قدرت کے حسین نظاروں سے مستفید ہوں امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں